بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب؟ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. یہاں پر ہے صبح کا ٹائم, فجر کے بعد کا ٹائم ہے. بہت زیادہ ٹھنڈ ہوئی ہوئی ہے, بہت زیادہ دھند ہوئی ہوئی ہے. لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر اپنے کپڑے جو کل دھوئے تھے, جو سوکھ گئے تھے, وہ اپنے چھوڑ دیے تھے تار کے اوپر ہی, جو دھند کی وجہ سے مجھے لگ رہا ہے پھر سے جو ہے گیلے گیلے سے ہو گئے ہیں. چلو کوئی بات نہیں, کوئی دن کو جو دوپہر کو دھوپ نکلے گی تو سوکھ جائیں گے. اور یہاں پہ فجر کا ٹائم ہے, بہت پیارا جو ہے موسم ہوا ہوا ہے, لیکن ٹھنڈ بہت زیادہ ہوئی ہوئی ہے. اور پرندے جو ہیں نکل گئے ہیں اپنے جو ہے دانہ چگنے کے لیے. ہمارے یہاں کا تو یہ موسم ہے. آپ لوگ یہاں کیسا موسم ہے مجھے کمنٹس بکس میں ضرور بتائیے گا, اور مجھے اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. اللہ آپ لوگوں کو خوش و آرام رکھے. اللہ حافظ.